Assalamu alaikum wa rahmatullah. Adhan de de. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أيام معدودات
فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضٌ أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ البقرة آيات 184 و 185 یہ آيات جو میں نے آج آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں ان میں روزے کا مضمون بیان فرمایا گیا ہے اور آغاز اس بیان سے ہوا ہے کہ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو تم پر اسی طرح روزہ فرض کر دیا گیا ہے جیسے ان لوگوں پر روزہ فرض کیا گیا تھا جو تم سے پہلے تھے کیوں فرض کیا گیا ہے اس کا کیا فائدہ ہے فرمایا لعلکم تتقون تاکہ تم تقوی اختیار کر سکو تقوی حاصل کرنے میں تمہیں مدد ملے تو خدا تعالیٰ نے تقوی حاصل کرنے کا ایک بہت ہی عمدہ ذریعہ ہمیں روزوں کی صورت میں مہیا فرما دیا اور روزے اور تقوی کا تعلق ایسا ہے کہ بعض دفعہ تقویٰ کے نتیجے میں روزے نصیب ہوتے ہیں بعض دفعہ روزے کے نتیجے میں تقویٰ نصیب ہوتا ہے اور گویا دونوں ہی ایک دوسرے کے مددگار ہوتے ہیں لعلکم تتقون میں یہ بھی معنی ہے کہ تاکہ تم تقویٰ کی راہیں اختیار کرو اور اس کے نتیجے میں روزے سے جو تمہیں استفادہ فائدہ ہو سکتا ہے وہ فائدہ اٹھاؤ بہرحال یہ بات قطعی ہے کہ رمضان کا اور روزوں کا تقویٰ کے ساتھ ایک گہرا تعلق ہے جتنا تقویٰ کا معیار بلند ہوگا اتنا ہی روزے زیادہ فائدہ مند ہوں گے اور جتنا انسان اخلاص کے ساتھ روزے رکھ کے ان کا حق ادا کرنے کی کوشش کرے گا انسان کو زیادہ سے زیادہ تقویٰ نصیب ہونا شروع ہو جائے گا تقویٰ کے اس پہلو سے تقویٰ کا جب ہم اس پہلو سے مطالعہ کرتے ہیں تو خصوصیت کے ساتھ اس مضمون میں تقویٰ کا ایک ایسا گہرا تعلق نظر آتا ہے جسے کھول کر ہر روزے دار کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے تقویٰ بنیادی طور پر بچنے کو کہتے ہیں اعتراض کرنے کو گریز کرنے کو اور اس میں یہ مفہوم داخل ہے کہ بری چیز سے ضرر والی چیز سے شر والی چیز سے بچنا رمضان مبارک میں اور ویسے بھی ہر روزے میں انسان کو اللہ تعالیٰ نے صرف بری چیزوں سے بچنے کے لیے ہی حکم نہیں فرمایا بلکہ خاص وقت میں ان اچھی چیزوں سے بھی منع فرما دیا جو روزمرہ کی زندگی میں اسے استعمال کرنے کی اجازت ہے بلکہ بڑی خوشی کے ساتھ خدا تعالیٰ نے اجازت عطا فرمائی ہے ایک موقع پہ فرمایا کہ یہ نعمتیں ہم نے اپنے مومن بندوں کے لیے پیدا کی ہیں دوسرے بھی دنیا میں اس میں شریک ہو جاتے ہیں مگر قیامت کے دن تو خالصتاً یہ ہمارے پاک بندوں کے لیے مومن بندوں کے لیے ہوں گی تو ان سے بھی منع فرما دیا اس لیے بچنے کا جو انتہائی مضمون ہے وہ روزے کے اندر روزے میں داخل ہونے کے بعد معلوم ہوتا ہے کہ ہر چیز سے بچنا ہر چیز سے پرہیز ہر چیز سے کیوں پرہیز سوال یہ ہے اگر آپ روزے پہ غور کریں تو تقویٰ کا یہ باریک معنی آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ تقویٰ کا اصل معنی یہ ہے کہ ہر اس چیز سے بچنا جس سے خدا روکے نیکی بدی کے ذاتی فلسفے میں داخل ہی انسان کو ہونے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اگر نیکی بدی کے فلسفے میں داخل ہو کر یہ تفریق شروع کر دے کہ بد کیا ہے اور نیک کیا ہے تو ہر قوم کا نیک و بد کا معیار بدلتا جاتا ہے
ایک نہایت ہی مکروہ چیز جس کے تصور سے آپ کو کھانا کھاتے وقت متلی ہو جائے گی. بعض قومیں اس قدر شوق سے کھاتی ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ دوڑ کے مقابلہ کر کے ان چیزوں کو پکڑتی ہیں. اگر تقویٰ کا یہ مفہوم لیا جائے صرف کہ ہر بری چیز کو چھوڑ دو, تو بہت سے ایسے لوگ ہیں جو یہ کہیں گے کہ ہاں ہر بری چیز کو چھوڑتے ہیں, ہمارے نزدیک فلاں اچھی چیز ہے اس لیے ہم نہیں چھوڑتے. شراب بہت اچھی چیز ہے بعضوں کے نزدیک, سور بہت اچھی چیز ہے بعضوں کے نزدیک. افریقہ میں چوہا کھانے کا اتنا شوق ہے کہ بعض ممالک میں چوہا مرغی سے زیادہ مہنگا بکتا ہے. ہمارے ایک احمدی استاد نے وہاں سے چٹھی لکھی کہ آج ہماری کلاس کا حرج ہو گیا کیونکہ چوہا نکلایا تھا اور سارے بچے چوہا پکڑنے کے لیے دوڑ پڑے, اور جب چوہا نکلے تو اس وقت کوئی کنٹرول باقی نہیں رہتا, اتنا پسند ہے ان لوگوں کو. تو آپ کا تقویٰ اور ہو گیا, اس کا تقویٰ اور ہو گیا, آپ کو چوہے کے نام سے بھی کراہت آتی ہے اور وہ چوہے کی خاطر کلاس بھی چھوڑ دیتے ہیں, ہر دوسری چیز سے غافل ہو کر چوہے کے پیچھے لپکتے ہیں. تو خدا تعالیٰ نے یہاں آ کر تقویٰ کا ایک ایسا مضمون سمجھا دیا جو روزوں کی برکت سے ہمیں معلوم ہوا کہ اس کے بعد پھر انسان کے لیے کسی مزاج کی تفریق کا کوئی سوال باقی نہیں رہتا, معاشرے کے فرق کا کوئی سوال نہیں باقی نہیں رہتا. تقویٰ کی یہ تعریف ہے, بچو لیکن ہر اس چیز سے بچو جس سے خدا روکتا ہے, خدا جسے بچنے کا حکم دیتا ہے. چنانچہ رمضان میں داخل ہو کر تقویٰ اپنے عروج کو پہنچتا ہے, اور خدا جب بری چیزوں کی بجائے اچھی چیزوں سے بھی رکنے کا حکم دیتا ہے تو آپ اس سے بھی رک جاتے ہیں, اس وقت وہ چیزیں بری ہو جاتی ہیں. بس نیک و بد کی تمیز کا ایک ہی راز ہے کہ اللہ تعالیٰ سے نیک و بد کا, اللہ تعالیٰ کے رضا کی کسوٹی پر نیک اور بد کو پرکھا جائے. جو رضا کے مطابق ہے وہ نیک ہے, جو رضا کے خلاف ہے وہ بد ہے. تو رمضان مبارک ہمیں تقویٰ کی بہت ہی اعلیٰ تعلیم دیتا ہے. بس جب ہم خدا کی رضا کی خاطر اچھی چیزوں سے بھی پرہیز کرنے لگ جاتے ہیں تو ہم میں ایک قوت پیدا ہوتی ہے کہ جو بری چیزیں ہیں ان سے بدرجہ اولا پرہیز کریں, اور ان کے خلاف دل میں ایک طبی طور پر طاقت پیدا ہو جاتی ہے. عام طور پر باتیں کرنا معیوب نہیں ہے, مگر رمضان میں روزہ رکھنے کے بعد عام باتیں کرنا بھی معیوب بن جاتا ہے سوائے اس کے کہ ضرورت ہو, ورنہ زیادہ تر ذکر الہی میں وقت خرچ ہونا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا کہ روزہ رکھ کے اپنی روزمرہ کی دستور میں کوئی فرق ہی نہ ڈالو. بعض بدیاں ویسے ہی بدی ہیں لیکن رمضان شریف میں داخل ہونے کے بعد ان کی بدیوں کی اہمیت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے, اور وہ اگر پہلے کم گناہ تھا تو گناہ کبیر بن جائیں گی. ایسے افعال جن کی عام حالات میں اجازت ہے ان پر رمضان میں کرنے میں بعض دفعہ روزے کے دوران کرنے پہ شدید سزا بھی عائد کی جاتی ہے. تو یہ سارا عرصہ جو ایک مہینے کا ہم اس ریاضت میں سے گزریں گے, اس میں ہمیں بدیاں چھوڑنے کی مزید طاقت ملے گی. لعلہم تتقون کا مطلب یہ ہے, روزے رکھو گے تو تم بہت سی بدیوں سے بچنے کی طاقت پاؤ گے جو روزے کے بغیر ویسے تمہیں نصیب نہیں تھی. بسا اوقات ایک انسان جب رمضان میں داخل ہوتا ہے بہت سی بدیوں کے بوجھ اٹھا کر داخل ہوتا ہے, اور جب نکلتا ہے تو بہت ہلکا پھلکا ہو کے نکلتا ہے. اگر بہت نہیں تو کم از کم کچھ نہ کچھ بدیاں اس کی پیچھے رہ جاتی ہیں, لیکن اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد بعض دوست مجھے خط لکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہماری تو حالت ہی بڑی خطرناک ہے, رمضان میں خدا تعالیٰ نے توفیق بخشی, بہت سی کمزوریاں دور کیں اور رمضان کے بعد پھر وہ واپس آنی شروع ہو گئیں. امر واقعہ یہ ہے کہ کمزوریوں کو دور کرنے کا معاملہ سمجھنے کے لیے در حقیقت ایک ذمہ دار کی آنکھ سے فصلوں کی حالت اور ان فصلوں پر حملہ کرنے والے نقصان دہ
جراثیم اور کیڑے مکوڑوں کے مقابلے کی حالت کو دیکھنا چاہیے. اس وقت انسان کو سمجھ آ جاتی ہے کہ طبی فطرت کے طبی تقاضے کیا ہیں. ایک اچھا زمیندار خوب جانتا ہے کہ اگر جڑی بوٹی یا نقصان دہ کیڑوں سے اپنے کھیت کو میں ایک دفعہ بچا لوں, ان کی تلفی کر دوں, ان پہ سپرے کروں یا اور مختلف ذرائع سے جڑی بوٹی کو اکھیڑ کر پھینک دوں, تو پہلے چند دن بہت ہی لطف آتا ہے اس کو دیکھ کر. اور اگر انسان اسی پر راضی ہو کر غافل ہو جائے اور یہ سمجھے کہ بس کافی ہو گئی, تو چند دن کے بعد پھر جڑی بوٹی سر نکالنا شروع کر دیتی. پس بدیوں کا بھی انسان کے ساتھ یہی معاملہ ہوتا ہے. اگر کوئی انسان ایک دفعہ بدی کو دور کر دے اور مطمئن ہو کے بیٹھ جائے کہ اب میں بدیوں سے فارغ ہو گیا, تو اس کی مثال ایسے زمیندار کی سی ہوگی جو ایک دفعہ جڑی بوٹیاں تلف کرنے کے بعد اطمینان پا جائے اور سمجھے کہ اب سارا سال جڑی بوٹیاں اس کھیت کا رخ نہیں کریں گی. لوگ سمجھتے نہیں کہ زمیندار کو کتنی مسلسل محنت اور کتنی مسلسل نگرانی کی ضرورت پڑتی ہے. چونکہ کارخانہ چلنے کی آواز نہیں آ رہی, کوئی شور نہیں پڑ رہا, اس لیے لوگ سمجھتے ہیں کہ زمیندارا بڑا آسان کام ہے. ایک زمیندار پھر رہا کھیت کے کنارے, ایک بنا توڑ دیا, پانی ڈال دیا اور بس, یا ہل چلا دیا, یہی اس کی زندگی ہے. ہمارے واقعہ یہ ہے کہ زمیندارا سے زیادہ فی الحقیقت اور کوئی مشکل کام نہیں ہے. اتنی باریک نگرانی کی ضرورت ہے اور اتنی مسلسل محنت کی ضرورت ہے کہ اگر اس سے انسان عدم توجہ کرے تو فائدے کی بجائے نقصان میں داخل ہو جاتا ہے, اور بعض دفعہ پھر اپنی زمینیں بھی بیچ دینی پڑتی ہیں. بہت ہی فرق ہے اچھے زمیندار اور برے زمیندار کی حالت کا, حالانکہ بظاہر ان کے حالات ایک جیسے بھی ہوں. اس لیے جڑی بوٹی کو جس طرح زمیندار تلف کرتا ہے اور جانتا ہے کہ پھر آئے گی اور دوبارہ سر اٹھانے کی کوشش کرے گی اور مجھے ہمیشہ نگرانی کرنی پڑے گی, جس طرح زمیندار کیڑے مکوڑے کو تلف کرتا ہے اور پھر جانتا ہے کہ دوبارہ حملہ کریں گے اور مجھے اس سے غافل نہیں ہونا چاہیے, اور تیار رہتا ہے کہ جب بھی وہ بیماری سر اٹھائے دوبارہ اس کے سر کو کچلنے کی کوشش کرے گا, تو پھر ایسا زمیندار یقیناً اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ اپنی محنت سے بہت زیادہ پھل پاتا ہے اور سال بسال اس کے کھیت کی حالت بہتر ہوتی چلی جاتی ہے. اگر لمبا عرصہ نگرانی کی جائے تو کچھ عرصے کے بعد یوں معلوم ہوتا ہے کہ اس کھیت کو تو کیڑے چھوڑ بیٹھے ہیں, گویا اس کھیت کی طرف رخ ہی نہیں کرتے. چنانچہ ہم نے بعض ایسے زمیندارہ علاقے دیکھے, ان کی شورت سنی تھی, اور جماعت میں ایک دفعہ ایک اعلیٰ سطح کی کمیٹی بنائی گئی جس کا کام یہ تھا کہ زمیندار مشاورت کی طرف سے بنائی گئی تھی کہ دورہ کر کے مختلف جماعتوں سے رابطے بھی کیے جائیں اور اچھے نمونے کے فارم دیکھ کر لوگوں کو مشورے دیے جائیں. تو میں بھی اس کمیٹی کے ساتھ ایک دفعہ دورے پہ گیا. ایک بہت ہی اعلیٰ پیمانے کا زمیندارہ فارم اکاڑے میں تھا, جس کے مجھے ایکڑیج تو یاد نہیں, لیکن بہت بڑا وسیع فارم تھا, اور اس میں ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک ہم نے بڑے غور سے پھر کے دیکھا, ایک گھاس کی پتی دکھائی نہیں دی, اور کوئی کسی قسم کا کیڑے کا حملہ کسی جگہ بھی ہمیں دکھائی نہیں دیا. بالکل صاف ستھرا, جس طرح نہا دھو کے کوئی انسان باہر نکلتا ہے, اس طرح ہر کھیت تھا. اور دیکھنے والا یہ سمجھتا ہوگا, عام آدمی جو واقف نہیں ہے, کہ یہ تو بڑی اچھی بات ہے, آپ خود بخود ہی ہو گئی ہے, بڑے آرام سے ہو گئی ہے. حالانکہ جو بھی اس کھیت کا مالک تھا, اس نے سال ہا سال مسلسل اس پر محنت کی ہوگی اور بڑی کڑی نگرانی رکھی ہوگی, تب جا کر اس کو یہ فائدہ ہوا. ایسی صورت میں ساری غذا, ساری طاقت جو زمین سے یا آسمان سے ملتی ہے, وہ اچھی فصلوں میں صرف ہو جاتی ہے, اور کوئی اس طاقت کو چرانے والا باقی نہیں رہتا. یہی حال انسانی زندگی کا ہے. رمضان آ کر جڑی بوٹی کی تلفی میں آپ کی مدد کرتا ہے, لیکن اس کے بعد اس کی حفاظت کرنا آپ کا کام ہے, اور اس حفاظت کا فائدہ یہ ہوگا کہ تتقون, آپ
نقصان دہ پودوں سے بچ جائیں گے, آپ نقصان دہ جراثیم اور کیڑوں مکوڑوں سے بچ جائیں گے, اور نتیجہ یہ نکلے گا کہ آپ کی جتنی بھی صلاحیتیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمائی ہیں وہ نیکی کی نشو و نما میں صرف ہوں گی. اتنا غیر معمولی آپ روحانی تغیر محسوس کریں گے کہ وہ ایک انقلاب برپا ہو گیا ہے. ایسے کھیت کو جو بیرونی حملوں سے بچا ہوا ہو, اگر آپ غور سے دیکھیں تو ہر شاخ اس کی ہر پتہ لہلہا رہا ہوتا ہے, ایک ایک پودے کے اندر صحت پھوٹ پھوٹ کر نکل رہی ہوتی ہے, لطف آتا ہے اس کے نظارے کا. اور وہی ویسا ہی بے شک کھیت ہو بظاہر, لیکن اس کی جڑی بوٹی سے تلفی نہ کی گئی ہو یا کیڑے نہ مارے گئے ہوں, کھاد آپ اتنی دیں بے شک اس سے زیادہ دے دیں, بیج اس سے بہتر استعمال کریں, پانی باقاعدہ دیں, اس کا سطح اس کھیت کی درست رکھیں, ہر دوسرا کام کریں, لیکن ان دونوں کے درمیان زمین و آسمان کا فرق نظر آئے گا. بس بہت سی انسانی طاقتیں بدیوں کی موجودگی کی وجہ سے ضائع ہو جاتی ہیں, اور بہت سی نیکیاں جو محنت کر کے انسان کماتا ہے ان کے اندر جان باقی نہیں رہتی, ان کی صحت کمزور ہو جاتی ہے, ان کو ویسا پھل نہیں لگتا. تو یہ تقویٰ جس کا قرآن کریم یہاں ذکر فرما رہا ہے رمضان کے نتیجے میں حاصل ہوتا ہے, اسے خصوصیت کے ساتھ یہ مراد ہے کہ تمہاری نیکیوں پر حملہ کرنے والے بدی کے جانور اور کیڑے مکوڑے رمضان میں سے گزر کر تلف ہو جائیں گے اور تمہیں ایک نئی صحت عطا ہوگی. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس معاملے پر رمضان اور روزوں پر عمومی طور پر جو نصائح کثرت سے فرمائی ہیں ان میں ایک یہ بھی ذکر فرمایا ہے بار بار کہ رمضان کا تعلق, رمضان کے معنوں میں شدت کی لو اور گرمی داخل ہے, اور جس طرح زمیندار کے لیے جڑی بوٹی کی ترفی کے لیے بہترین وقت وہ ہوتا ہے جب تیزی کے ساتھ گرمی پڑ رہی ہو اور لوئیں چل رہی ہوں, اس وقت جب وہ اکھاڑتا ہے غلط پودوں کو تو ان کی جان سوکھ جاتی ہے, ان میں کچھ باقی نہیں رہتا. اسی طرح رمضان میں بدیاں دور کرنے کے لیے ایک خاص ماحول پیدا ہو جاتا ہے, وہ گرمی جس کے نتیجے میں بدیاں مرتی ہیں وہ رمضان کی دعاؤں کے جوش میں یا اس کے ماحول کے نتیجے میں حاصل ہوتی ہے, اور پھر بڑی تیزی کے ساتھ زیادہ آسانی کے ساتھ بیماریاں مرنا شروع ہوتی ہیں, اور ایک دفعہ مر جائیں تو پھر جب تک باہر سے دوبارہ داخل نہ ہوں اس وقت تک وہ بیماری پھر دوبارہ جڑ نہیں پکڑ سکتی. عام حالات میں بسا اوقات آپ اپنی کمزوریاں دور کریں لیکن ان کی جڑیں باقی رہ جاتی ہیں, اور ہر انسان جسے اپنے نفس پر غور کرنے کی عادت ہو وہ جانتا ہے, اس کو خوب معلوم ہوتا ہے کہ میں پوری طرح اپنی صفائی نہیں کر سکا, میرے اندر بدیوں کی جڑیں ابھی باقی ہیں. وہ جڑیں عام حالات میں نشو و نما پھر پا جاتی ہیں. رمضان میں جو مزید فائدہ یہ ہے کہ رمضان کی تپش یعنی عبادتوں کی تپش, خدا تعالیٰ کے ذکر کی تپش, اللہ تعالیٰ کی محبت کی تپش جس کا خاص رمضان سے تعلق ہے, اس کے نتیجے میں بدیوں کی جڑیں مرنے لگ جاتی ہیں. تو نسبتاً بہت زیادہ تقویٰ کی حالت میں انسان رمضان سے باہر آتا ہے, لیکن پھر اگر غافل ہو جائے تو پھر وہی حال ہوگا. اس لیے اس مہینے سے حتی المقدور پورا استفادہ کرنا چاہیے. ایک اور بدیوں سے بچنے کا طریق یہ ہے کہ رمضان میں بعض زائد نیکیاں جو پہلے نہیں تھیں وہ حاصل کرنے کی کوشش کی جائے. قرآن کریم نے جہاں بدیوں کو دور کرنے کا مضمون تزکیہ کے لفظ کے تابع بیان فرمایا ہے, اور زکوٰۃ میں یہ مضمون پایا جاتا ہے, وہاں دوسرے مضمون کو بھی بیان فرمایا ہے کہ نیکیاں بڑھانے کے نتیجے میں بھی بدیاں دور ہوتی ہیں. ان الحسنات یذہبن السیئات, یقیناً نیکیاں بدیوں کو دور کرنا شروع کر دیتی ہیں.
یہ بھی کھیت کے اوپر اگر آپ نظر ڈالیں تو مکمل تصویر نظر یہ مکمل طور پر یہ آیت بھی کھیت کے معاملے پر چسپاں ہوتی دکھائی دے گی اور اس طرح یہ پوری تصویر مکمل ہو جائے گی۔ تزکیہ بدیوں کو دور کرنے کا ذریعہ ہے اور اس کے نتیجے میں زکوٰۃ نصیب ہوتی ہے۔ زکوٰۃ کا معنی ایک یہ ہے کہ اچھی چیزیں پرورش پائیں اور تیزی سے نشو و نما حاصل کریں۔ تو جب آپ بدیاں دور کرتے ہیں تو نیکیاں نشو و نما پاتی ہیں، اور اگر نیکیوں کے اندر آپ اور نیکیاں داخل کر لیں تو بیچ میں بدیوں کے اگنے کے فاصلے کی جگہ باقی نہیں رہتی۔ یہ بھی ایک بڑا دلچسپ زمیندارہ تجربہ ہے کہ جن زمینداروں کے پاس کھیت کھلا ہو اور اس میں جتنے پودے فصل کے داخل کیے جا سکتے تھے اتنے داخل نہ کیے گئے ہوں، یعنی کاشت نہ کیے گئے ہوں، بیچ میں خلا رہ جائیں، تو اس بیچارے کے لیے اس خلا کو جڑی بوٹی سے دور کرنے کے لیے بہت زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے، اور ذرا بھی غافل ہو جائے تو پھر وہاں کچھ نہ کچھ ضرور اگاتا ہے۔ یہ قانون قدرت ہے، خلا نہیں پیدا ہوتا، خلا اگر پیدا ہوگا تو ارد گرد کی طاقتیں ضرور وہاں دخل اندازی کریں گی۔ تو جہاں تزکیہ نے ہمیں یہ مضمون سمجھایا کہ جن پودوں کا کسی کھیت میں حق نہیں ہے، جو غیر ہیں، جو دشمن ہیں، ان کو اکھیڑ کے پھینکو، وہ جو اس کھیت کے سگے اور اپنے ہیں ان کی نشو و نما میں بہت زیادہ قوت پیدا ہو جائے گی اور پہلے سے زیادہ ان میں برکت نظر آئے گی۔ دوسری طرف یہ فرمایا کہ خالی جگہوں کو نیکیوں سے بھرنا شروع کرو تاکہ بدیوں کے لیے جگہ باقی نہ رہے۔ اس مضمون کو اگر آپ سمجھ لیں تو بدیوں آئندہ بدیوں سے مقابلے کے لیے ایک بہت ہی عظیم راز آپ کے ہاتھ میں آ جائے گا۔ امر واقعہ یہ ہے کہ انسان کا وقت محدود ہے اور اس کی دلچسپیاں بھی محدود ہیں۔ اگر انسان کے اندر جتنی بھی خدا نے استطاعت رکھی ہے، اور ہر انسان کی استطاعت کئی پہلوؤں سے بدل جاتی ہے، مگر جس شخص کی جتنی بھی استطاعت ہے اگر اس کی ساری استطاعت میں نیکیوں کے پودے لگا دیے جائیں تو بدیوں کے داخل ہونے کا امکان بہت ہی بعید کی بات ہو جائے گی، اور اگر خلا چھوڑ دیے جائیں تو باوجود محنت کے پھر کچھ نہ کچھ بدیاں اس میں ضرور اگنا شروع ہو جائیں گی۔ تو رمضان سے فائدہ اٹھانے کے لیے دوسرا طریق یہ ہے کہ آپ اپنی حسنات کو بڑھائیں، بل ارادہ سوچ کر کہ فلاں میرے دوست میں یہ خوبی پائی جاتی ہے، مجھ میں نہیں ہے، میں کوشش کرتا ہوں کہ اس رمضان شریف میں یہ خوبی بھی مجھے حاصل ہو جائے یا میں اس پر عمل درآمد شروع کر دوں۔ تو اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پھر تمہاری بعض برائیاں بھی دور ہونی شروع ہو جائیں گی۔ اچھے کھیت کے سائے میں جڑی بوٹیاں مرنا شروع ہو جاتی ہیں، اور جب کھیت کاٹے جاتے ہیں ہم نے دیکھا ہے جو جتنا صحت مند کھیت ہو اس کے سائے کے اندر مری ہوئی اگر جڑی بوٹیاں نکلتی بھی ہیں تو نہایت مری ہوئی مردہ سی زرد حالت میں وہ مشکل وہ زندگی کے سانس پورے کر رہی ہوتی ہیں، اور جب جڑی بوٹیاں غلبہ پا جائیں تو پھر اچھے پودوں کا جن کو لگانا مقصود تھا ان کا یہ حال ہو جاتا ہے بیچاروں کا کہ وہ غالب آ جاتی ہیں اور ان کو سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے۔ اس لیے اس مضمون سے اس رمضان میں جہاں تک ممکن ہو جماعت احمدیہ کو استفادہ کرنا چاہیے، اور خدا تعالیٰ نے جو یہ مہینہ دیا ہے ہمیں بہت بڑی نعمت ہے۔ اگر رمضان نہ ہوتا تو امت مسلمہ کی حالت بالکل کچھ اور ہوتی۔ باوجود اتنی گراوٹ کے جو 14 صدیوں کی دوری نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے 14 صدیوں کی دوری نے مسلمانوں میں پیدا کی، اس کے باوجود رمضان کے مہینے کی برکتوں سے بہت سی نیکیاں زندہ ہیں اور بہت سی بدیاں ہیں جو داخل ہوتے ہوتے پھر واپس نکال دی جاتی ہیں۔ بہت ہی بڑا احسان ہے رمضان کا امت محمدیہ پر کہ اللہ تعالیٰ نے خاص فضل کے ساتھ ہمیں ایک چھلنی عطا کر دی ہے جس میں سے نکل کر بہت سی بڑی بدیوں کو ہم جھاڑ کر تازہ دم ہو کر صحت مند ہو کر باہر نکلتے ہیں۔ جسمانی لحاظ سے بھی اس کے بڑے فوائد ہیں، معاشرتی لحاظ سے بھی بڑے فوائد ہیں۔ کسی عبادت کے
اتنے گہرے اثرات انسانی استطاعت کے ہر حصے پر نہیں پڑتے جتنے رمضان کے یا روزوں کے انسانی استطاعت کے ہر حصے پر پڑتے ہیں۔ کوئی انسانی استطاعت ایسی نہیں ہے جس کا آپ تصور کر سکیں جس پر رمضان اپنا اثر نہ چھوڑ جائے۔ کامل طور پر پورے انسان کی زندگی پر رمضان حاوی ہو جاتا ہے۔ آنحضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رمضان کے متعلق جو چند بہت سی نصائح فرمائی ہیں ان میں سے چند میں آپ کے سامنے پڑھ کے سناتا ہوں تاکہ ان بابرکت اور بے حد گہری تاثیر رکھنے والی نصائح سے آپ استفادہ کر سکیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، انسان کے سب کام اس کے اپنے لیے ہیں مگر روزہ میرے لیے ہے اور میں خود اس کی جزا بنوں گا، یعنی اس کی اس نیکی کے بدلے میں اسے اپنا دیدار نصیب کروں گا۔ ابھی چند دن پہلے ہالینڈ میں ایک دوست نے یہی سوال کیا تھا کہ ہر نیکی انسان کی خدا کے لیے ہوتی ہے، روزے کو خاص طور پر یہ کیوں کہا گیا کہ وہ خدا فرماتا ہے وہ میرے لیے ہے گویا؟ تو واقعہ یہ ہے کہ کسی نیکی کا انسان کی ہر طاقت سے تعلق نہیں ہے سوائے روزے کے، کسی نیکی کا کچھ طاقتوں سے تعلق ہے، کسی نیکی کا کچھ اور طاقتوں سے تعلق ہے، یہ لیکن پورا وجود خدا کی رضا کے تابع کرنے کے لیے روزے کی ضرورت پیش آتی ہے۔ اس میں ہر قربانی داخل ہو جاتی ہے، ہر عبادت داخل ہو جاتی ہے۔ تو گویا جب انسان اپنے پورے وجود کو خدا کے سپرد فرما کر دے تو اس کی جزا خدا بن جاتا ہے، اور اگر پورا وجود نہ دے تو اس کی کچھ نہ کچھ دوسری جزا ہوگی۔ پورے وجود کا پورا وجود جزا ہے۔ ان معنوں میں آپ اس سے بہتر سمجھ سکیں گے، یعنی ایک لحاظ سے تو انسان اپنا پورا وجود چھوڑ کے اپنی اگلی پچھلی ساری نسلیں بھی خدا کو دے دے تو اس کے مقابل پر خدا کی ذات کا سودا نہیں ہو سکتا۔ اس لیے اس کو آسان کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ پیار کے سودے اس طرح فرماتا ہے، کہتا ہے اچھا یوں کرتے ہیں، تم مجھے پورا دے دو، میں پورا تمہارا ہو جاتا ہوں۔ اور یہ مضمون روزے میں سمجھ آتا ہے۔ اس لیے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے احسان کر کے ہمیں سمجھا دیا کہ بہت ہی عظیم الشان موقع ہے۔ خدا تعالیٰ فرماتا ہے، تم نے سب کچھ مجھے دیا، اپنی ہر طاقت میں سے مجھے لوٹایا ہے، اس چونکہ تم پورے میرے ہو رہے ہو اس لیے میں اب آج پورا تمہارا ہو جاتا ہوں۔ ورنہ یہ مطلب نہیں ہے کہ نمازوں میں نفسانیت پائی جاتی ہے یا حج میں نفسانیت پائی جاتی ہے یا زکوٰۃ میں نفسانیت پائی جاتی ہے، ایک تمثیل ہے جس کے ذریعے ایک محبت اور عشق کا راز سمجھایا گیا ہے۔ فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، روزہ ڈھال ہے، پس تم میں سے جب کسی کا روزہ ہو تو نہ وہ بیہودہ باتیں کرے نہ شور و شر کرے، اگر اس سے کوئی گالی گلوچ ہو یا لڑے جھگڑے تو وہ جواب میں کہے میں نے تو روزہ رکھا ہوا ہے۔ اب دیکھیں روزمرہ ہمارے گھروں میں جو معاشرے کے مسائل ہیں، اگر ایک انسان اس نصیحت کو ہی پیش نظر رکھ کے اسے اپنا لے، اچھی طرح مضبوطی سے پلے باندھ لے، تو کتنے ہی گھر جو جہنم بنے ہوئے ہیں جنت بن سکتے ہیں۔ ایک مہینے کی یہ ریاضت ہے صرف، لیکن جو ایک مہینہ مسلسل اپنے گھر میں سخت کلامی سے بچ جائے، گالی گلوچ سے بچ جائے، اسے یقیناً اپنے گھر میں ایک ایسی پاکیزہ تبدیلی دکھائی دے گی کہ سوائے اس کے کہ بالکل ہی کوئی جاہل مطلق ہو، یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ ایک مہینے کے بعد دوبارہ وہ بدیاں شروع کر دے اور اپنے گھر کو اپنے ہاتھوں سے پھر جہنم بنا لے۔ لیکن اکثر جب آپ دیکھتے ہیں کہ روزے میں سے گزرنے کے باوجود معاشرے میں اصلاح نہیں ہوتی، تو یقین جانیں کہ اس لیے نہیں ہوتی کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نصیحت پر عمل نہیں کیا جاتا۔ لاکھوں روزے دار ہیں جو اپنی روزمرہ کی زندگی کی عادتوں میں کوئی تبدیلی پیدا نہیں کرتے،
اگر اونچی آواز میں شور شر کرنے کی پہلے عادت تھی تو روزے میں بھی وہی عادت رکھتے ہیں، اگر بد کلامی کی عادت تھی تو روزے میں بھی بد کلامی ان سے ہوتی رہتی ہے، تیز درشت مزاج درشت مزاجی کی عادت تھی تو وہ بھی اسی طرح باقی رہتی ہے، صرف بھوکے رہتے ہیں اور کچھ نہیں، یا پیاسے رہتے ہیں اور کچھ نہیں۔ تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تقویٰ کے راز سکھائے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لعلکم تتقون تو کیا مطلب ہے، کن چیزوں سے بچو، تفصیل بیان فرما دی، ایک نظریے کو ایک حقیقت میں تبدیل کر کے دکھایا ہے۔ فرمایا نہ تو وہ بیہودہ باتیں کرے، نہ شور و شر کرے، اگر کوئی گالی گلوچ ہو یعنی لوگ اس کو گالیاں دیں تو وہ جواب میں کہے میں نے تو روزہ رکھا ہوا ہے، میں یہ نہیں کہ مجھے جواب دینا نہیں آتا، میں مجبور ہوں۔ اور خاص طور پر ایک ایسا شخص جو معاشرے میں مشہور ہو تیز کلامی کے لیے، وہ جب چپ ہوگا تو لازماً تعجب ہوگا کہ آج اس کو کیا ہو گیا ہے، تو وہ بتاتا ہے کہ میاں میں بیمار نہیں ہوں، مجھے اور کوئی تکلیف نہیں، میں روزہ دار ہوں، میں بے اختیار ہوں، اس وقت تم جتنا چاہو مجھ سے لڑو، جتنی چاہو گالیاں دو، میں نے آگے سے کچھ نہیں کہنا۔ اس کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں محمد کی جان ہے، روزے دار کی منہ کی بو اللہ تعالیٰ کے نزدیک کستوری سے بھی زیادہ پاکیزہ اور خوشگوار ہے۔ پہلے روزے دار کی تعریف فرمائی ہے، پھر فرمایا ہے کہ اس کے منہ کی بو، اس روزے دار کی بو مراد، منہ کی بو مراد نہیں جو گالیوں سے ویسے ہی منہ متعفن ہوا ہوا ہے، اس روزے دار کے منہ کی بو مراد نہیں ہے جس کے جو بدکلامی کرتا ہے یا ذکر الہی سے خالی رکھتا رہتا ہے، صرف گندے ڈکاروں کی بدبو ہے جس نے منہ کو ملغذ کیا ہوا ہے، وہ بو مراد ہے جو خدا کی خاطر ہر بری چیز سے رکنے والا منہ ہے، اس میں سے بھی طبعاً فطرتاً روزہ رکھنے کے نتیجے میں ایک بو پیدا ہوتی ہے، لیکن فرمایا کہ چونکہ اس منہ میں پاکیزگی داخل ہو چکی ہے خدا کی خاطر، اس لیے اللہ تعالیٰ کو کستوری سے بھی زیادہ پاکیزہ اور خوشگوار معلوم ہوتی ہے، اور وجہ بیان فرما دی کیونکہ اس نے اپنا یہ حال خدا تعالیٰ کی خاطر کیا ہے۔ پھر فرمایا روزے دار کے لیے دو خوشیاں مقدر ہیں، ایک خوشی اسے اس وقت ہوتی ہے جب وہ روزہ افطار کرتا ہے، اور دوسری اس وقت ہوگی جب روزے کی وجہ سے اسے اللہ تعالیٰ کی ملاقات نصیب ہوگی۔ یہ جو ملاقات ہے اس کے متعلق آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ مرنے کے بعد نصیب ہوگی، لیکن بالعموم لوگ اس کا یہی مطلب سمجھتے ہیں کہ روزے کی خوشی تو اسی دنیا میں نقد مل جائے گی، یعنی جب بھی ہم روزہ کھولیں گے تو رزق سے، دنیا کے رزق سے جو ملاقات ہو رہی ہے اس کے نتیجے میں خوشی میسر آئے گی، اور خدا کی ملاقات ادھار رہتی ہے، وہ مرنے کے بعد نصیب ہوگی، یہ غلط ہے۔ روزے کے اندر جب خدا جزا ہے تو روزے کے دوران ہی وہ جزا بنتا ہے، کوئی ادھار کا سودا نہیں کرتا اللہ تعالیٰ، اسی لیے روزے کے آخر پر لیلۃ القدر رکھی گئی ہے تاکہ اگر پہلے اس سے دیدار نصیب نہ ہوا ہو تو لیلۃ القدر کے دوران جو ایک خاص معراج کی رات ہوتی ہے رمضان کی نیکیوں کی، اس رات ہی اسے نصیب ہو جائے۔ تو ایک چیز تو آپ کے اپنے اختیار میں ہے یعنی روزہ کھول لینا اور رزق کی لذت حاصل کرنا، وہ جزا ہے یا نہیں ہمیں اس کا علم نہیں، جزا تو تب ہو اگر خدا پیار اور محبت سے کہے ہاں تو نے میری خاطر منہ بند رکھا تھا، میری خاطر اس رزق کو کھاؤ، اس لیے ہم سب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری جزا ہے۔ دوسری جزا کے متعلق ہم یہ سمجھنے لگ جاتے ہیں کہ مرنے کے بعد پتہ چلے گا، تو اس دنیا میں کیا پتہ کہ روزے مقبول بھی ہوئے تھے کہ نہیں، اس لیے حقیقت یہ ہے اس بات کو سمجھنا ضروری ہے کہ خدا جب جزا بنتا ہے تو قیامت کے دن نہیں اس دنیا میں بنتا ہے، اس دنیا میں اس کا حاصل ہونا ایک امر واقعہ ہو جاتا ہے۔ اس پہلو سے ہر روزے دار کو رمضان کے دوران یہ معلوم ہو جانا چاہیے
کہ میرے روزے خدا کی خاطر تھے یا نہیں تھے. اگر تھے تو اس دوران اسے ضرور خدا کی لقا نصیب ہو جائے گی. لقا سے مراد یہ تو نہیں کہ خدا اپنی تمام شان کے ساتھ اس پر جلوہ گر ہوگا, کیونکہ موسیٰ کی لقا اور تھی اور محمد مصطفیٰ کی لقا اور تھی. جب نبیوں کی لقا میں بھی فرق ہے تو عام انسانوں کی لقا میں بھی فرق ہوگا, لیکن ہوگی لقا. اپنی توفیق کے مطابق, اپنے ظرف کے مطابق کچھ نہ کچھ خدا کے پیار کا جلوہ اس طرح دیکھے گا کہ گویا اسے خدا نصیب ہوا ہے. اس پہلو سے ہمیں پوری توجہ اور محنت کے ساتھ صرف کوشش ہی نہیں کرنی چاہیے بلکہ دعا کرنی چاہیے, کیونکہ خدا اصل میں تو کسی چیز کی بھی جزا نہیں ہے, وہ اپنے رحمت کی جزا ہے, اپنے فضل کی جزا ہے, اپنے کرم کی جزا ہے. اس سے کوئی سودا ہو ہی نہیں سکتا. یہ تو محض اس کے پیار کی باتیں ہیں, دلداری کی باتیں ہیں جو کہتے ہیں ہاں میں تمہارا سودا ہوں. اس لیے سب سے زیادہ حقیقت, سب سے گہری حقیقت اس بات میں ہے کہ آپ عاجزانہ دعا کریں کہ اے خدا ہم نے جو کچھ بھی کیا ہے ہم جانتے ہیں جو اس کا حال ہے, اس لیے تو محض اپنے فضل اور رحمت کے نتیجے میں ہماری جزا بن جا. جس طرح ہم اپنی غفلتوں سے غافل رہے ہیں اس دنیا میں, تو بھی ہماری چشم پوشی فرما, اور باوجود سب کمزوریوں کے ہمیں فضل کا یہ اپنا کرشمہ دکھا, یہ رحم کا جلوہ دکھا کہ گویا ہم سمجھے کہ ہاں اللہ ہمارے روزوں کے بدلے ہمارا ہو گیا. اس قسم کی عاجزانہ دعائیں کریں, گریہ و زاری کریں, اپنے اعمال پر بنا نہ رکھیں, اللہ کے رحم کی طرف نگاہ رکھیں, تو بہت سی کمزوریاں, بہت سی غفلتوں کی حالتیں جو خود ہماری نظر میں بھی نہیں آتیں, اللہ بھی ان سے چشم پوشی فرما سکتا ہے اور فرما دیتا ہے, اور اس کے نتیجے میں کوئی بعید نہیں کہ لکھوکھا احمدیوں کو اسی رمضان مبارک میں اس طرح خدا کی لقا نصیب ہو کہ پہلے کبھی نصیب نہ ہوئی ہو. اور یہی ترقی کا سب زندگی کی ترقی کا راز ہے, یہی فلاح کی کنجی ہے, جس کے بعد پھر ایک ہمیشہ کی زندگی اسی دنیا میں انسان کو نصیب ہو جاتی ہے. انسان اس عالم فنا میں رہتا ہوا عالم بقا میں داخل ہو جاتا ہے, تو رمضان عالم بقا لے کر آپ کے لیے آ رہا ہے. آب حیات ہے, اس کا ایک گھونٹ آپ حقیقت میں بھر لیں, جس طرح کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے, تو ایک ہی گھونٹ آپ کے لیے ہمیشہ کی زندگی کا پیغام لا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد اللہ رحمکم اللہ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ